बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस्लाम और अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिनको जानकर आप सभी का दिल खुश हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची और पक्की मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करके अपने दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस इंसान का नाम है जिनके पैदा होने से पहले ही आपके वालिद का इंतकाल हो जाता है और आपकी वालिदा मोहतरमा उस वक्त इस दुनिया से रुखसत हो जाती है जब आपकी उम्र सिर्फ 6 साल होती है। उसके बाद आपकी परवरिश का जिम्मा आपके दादा संभालते हैं, मगर 2 साल के बाद वो भी आपको छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं और अपने पोते की परवरिश को देखभाल का जिम्मा अपने बेटे अबू तालिब को सौंप जाते हैं। 8 साल के उम्र में ही आप इस हाल में हैं कि ना तो मोहब्बत करने वाली और ना ही खैरो खबर रखने वाली माँ है, न बुराइयों और परेशानी से बचाने वाला बाप है। ऊपर से अरब का माहौल बुराइयों का गहरवारा था। शराब और शबाब जिसकी रगों में बसता था। औरत तो जैसे कोई सामान थी जिसे जब चाहो इस्तेमाल कर लो और जी भर जाने पर फेंक दो। जिंदा बच्चियों को जमीन में गाड़ देना इज्जत का सबब बन जाता था। बेटे माल के लिए सौतेली माओं से शादियां कर लेती थी जो जुआ और सूद की अलामत थी। कत्ल और दुश्मनी जिंदगी का हिस्सा थी। एक इंसान को गुलाम बनाकर बेच दिया जाता था। समाज अमीर और गरीब की बुनियाद पर 2 तबकों में बटा हुआ था और गुलाम मर्द और औरत की कोई इज्जत नहीं थी। मालिक की गुलामी करना उनका धर्म था। एक अल्लाह को मानने के साथ साथ छोटे छोटे खुदाओं को मानने की तसव्वुर ने उनको ऐसा गुमराह किया था कि वो हर एक दिन एक नया बुत बना लेते थे और 307 बुत काबा के अंदर पूजने के लिए रखे थे। ऐसे हालत में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ चाचा का सहारा था जो उनको बहुत चाहते थे। इस बुराई, तन्हाई और सही और गलत के तालीम ना होने के बावजूद भी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हाल में अपनी जिंदगी 40 साल गुजारते हैं कि लोग उनका नाम सादिक यानी सच बोलने वाला और अमीन यानी कि ईमानदार आदमी जो अमानत में खयानत नहीं करता है। समाज की कोई भी बुराई हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छू नहीं पाती है। इस अंदाज में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी सोच और समझ से अच्छी और बुराई में फर्क करके खुद को बुराइयों से दूर रखते हैं। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत की कस्में खाई जाती है। उनको लोग अपने माल दौलत की हिफाजत का जिम्मा सौंपते हैं। कोई लड़ाई हो जाए तो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फैसले के लिए बुलाया जाता है और उनकी बात पर फैसला हो जाता है। लेकिन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल अंदर ही अंदर परेशान रहता है कि आखिर किस तरह से इस बुराई में डूबे हुए समाज को, मुआशरे को अच्छाई की राह पर लाया जाए, किस तरह से इनके बंदों और बुतों की गुलामी से निकाल कर अल्लाह का गुलाम बनाया जाए। इसी गौर व फिक्र में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर शहर से दूर एक पहाड़ी पर एक हीरा नाम की एक गुफा में बैठ जाया करते थे। उसके बाद एक दिन एक फरिश्ता आया जिनका नाम हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, जिनका काम अल्लाह को पैगाम पहुंचाना है। उन्होंने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहा, पढ़ो अपने रब के नाम के साथ जिसने तुम्हें पैदा किया। इंसान के जमे हुए खून के एक लोथड़े से पढ़ो। हाल ये है कि ये हमारा रब बड़ा ही उदार है जिसने कलम की दोबारा तुम्हें सीख दी, इंसान को तालीम दिया जिसे वो ना जानता था। दोस्तों, इस पैगाम को पाकर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत घबरा गए। उसके बाद आप अपने घर आए और अपनी बीवी से आकर कहा कि मुझे चादर ओढ़ा दो। जिसके बाद दोस्तों वो फरिश्ता दोबारा आता है और आपसे कहता है, ऐ मोहम्मद, आप नबी हैं और मैं जिब्राइल हूँ।
اس کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیغام دیا، اے اوڑھنے اور لپیٹنے والے، اٹھو اور لوگوں کو ایک کرنے پر لگ جاؤ، اپنے رب کی بڑائی کرو، اپنے دامن کو پاک رکھو اور گندگی سے دور رہو۔ دوستو، اس کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے بیچ اس پیغام کو دینے لگے کہ اللہ یعنی ایشور ایک ہے اور میں اللہ کا نبی ہوں، اور انسان کو اپنے کاموں کا جواب ایک دن یعنی کہ آخرت کے دن اللہ کو دینا ہے۔ اس کے بعد دوستوں، آپ 3 سال تک آہستہ آہستہ لوگوں کو اسلام کا پیغام دیتے رہے، یہاں تک کہ کچھ لوگ اس پیغام کو قبول کر کے مسلمان بھی ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ پیغام لے کر آئے کہ آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں۔ اس حکم کے آنے کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھلے عام مکہ کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے شروع کر دیے، تو آپ پر ہر طرف سے ظلم و ستم ہونے لگے اور مکہ کے سردار آپ کے دشمن بن بیٹھے، یہاں تک کہ آپ کو جان سے مارنے کی سازش رچی جانے لگی۔ یہ وہی لوگ تھے جو پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور امین کہتے تھے، مگر جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود کو نبی ہونے کا دعویٰ کیا اور قرآن پیش کیا جو آپ پر نازل ہوئی تھی، انہوں نے اپنے باپ داداؤں سے چلے آ رہے طور طریقے کے محبت کی وجہ سے آپ کا پیغام ماننے سے انکار کرنے لگے اور آپ کی ہر طرف سے برائی کرنے لگے۔ جیسے جیسے لوگ اسلام کو قبول کرتے گئے، مکہ کے سردار کا ظلم و ستم آپ پر اور مسلمانوں پر بڑھتا گیا۔ کوئی آپ کو پاگل کہتا تو کوئی آپ کو جھوٹا کہنے لگا، کوئی آپ کو جادوگر کہتا تو کوئی آپ کا ہنسی اڑاتا۔ قرآن پاک جو آپ پر فرشتوں کے ذریعے سے نازل ہوئی تھی، اس کا اپمان کرنا اور اس کو جھوٹ بتانے لگے، جھوٹے قصوں سے قرآن کا مقابلہ کرنے لگے اور لوگوں کو قرآن سنانے کا موقع نہ دینے جیسا کام کرنے لگے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا جانے لگا کہ ایک دن آپ ہمارے بتوں کی پوجا کریں اور ایک دن ہم آپ کے رب کی عبادت کریں گے۔ دوستو، کچھ لوگ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے ہی لگے رہتے تھے، اور جب وہ کسی کو قرآن سناتے تو یہ لوگ شور شرابہ کرتے اور تالیاں بجاتے تھے۔ جب آپ نماز پڑھتے تھے تو کبھی آپ پر بکری کی بچے دانی تو کبھی آپ پر اونٹ کی اوجڑی پھینک دیتے تھے۔ جب آپ چلتے تھے تو آپ پر کوڑا ڈال دیا جاتا تھا۔ اگر کوئی غلام یا غریب اسلام قبول کر لیتا تھا تو اس پر اتنے کوڑے برسائے جاتے تھے کہ کوڑے مارنے والا بھی تھک جاتا تھا۔ تپتی دھوپ میں لٹا کر سینے پر پتھر رکھ دیا جاتا تھا۔ حالت یہ تھی کہ جان بچانا بھی مشکل تھی۔ اسلام قبول کرنے کے بعد بھی دوستو، اتنے ظلم و ستم سہنے کے بعد بھی آپ لوگوں سے فرماتے تھے، اے لوگوں، کسی ایک قبیلے، خاندان یا پھر کسی ایک ملک کا بھلا نہیں چاہتا، بلکہ میں پوری دنیا والوں کے لیے رحمت کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ مجھے اللہ نے آپ کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ آپ نے جیسا لوگوں کو فرمایا تو اس پر عمل کر کے بھی دکھایا۔ آپ کا مقصد لوگوں کو صحیح راستے پر لانا تھا تاکہ لوگ ایک ہی خدا کو عبادت کرے۔ آپ نے لوگوں میں سے جات پات کی دیوار کو ختم فرما دیا، کالے اور گورے میں فرق کو مٹا دیا اور سب لوگوں کو ایک ہی لائن یعنی کہ اسلام کی لائن میں لا کر کھڑا کر دیا۔ آپ نے لوگوں سے فرمایا کہ حلال کمائی کے لیے کسی بھی کام کو چھوٹا نہ سمجھا جائے اور کسی بھی پیسے کی وجہ سے کسی کو بڑا نہ سمجھا جائے۔ ایسا سوچنا انسانی اور اسلامک تعلیم کے خلاف ہے۔ آپ نے لوگوں کو بتایا کہ ہم سب لوگوں کو سنبھالنے والا اللہ ہے، دنیا اور آخرت کی بادشاہ اللہ کے لیے ہی ہے۔ آپ نے اس وقت ایسے تمام بادشاہ جو لوگوں پر ظلم کرتے تھے، ان کو اللہ کا خوف اور عذاب آیا اور دنیا کی اور آخرت کی تباہی کے بارے میں بھی بتایا۔ آپ نے لوگوں کو غلام آزاد کرنے کی تاکید فرمائی اور لوگوں کو غلام آزاد کرنے کا بہت بڑا ثواب بھی بتایا۔ آپ کی اسی کوشش کی وجہ سے ہزاروں غلام کھلی ہوا میں سانس لینے لگے۔ بڑے بڑے بادشاہ جو اپنے آپ کو خدا سمجھ رہے تھے، وہ بھی اللہ کی عبادت میں لگ گئے۔ آپ نے دولت مند لوگوں سے فرمایا کہ اللہ نے تمہیں مال اور دولت سے نوازا ہے تو آپ کو اللہ کا حق بھی ادا کرنا ہے۔ آپ کو اس دولت کو اسی طریقے سے استعمال کرنا ہے جیسے اجازت اللہ نے تمہیں دی ہے۔
اگر تم اپنے دولت کا غلط استعمال کرو گے تو کنگال ہونے کے ساتھ ساتھ طرح طرح کے گناہوں، بیماریوں اور سزاؤں کے حقدار بھی بنو گے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ تم صدقہ اور خیرات کرو، غریبوں کی مدد کرو۔ دوستو، جب اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس وقت تک سارے عرب میں لوگ ایمان لے آئے تھے۔ آپ کے بدولت پورے عرب میں اسلام کا پرچم لہرانے لگا تھا کہ آج پوری دنیا میں قائم ہے۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احبابوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو دوستو، انشاءاللہ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔